हमारे ऊपर मुसल्लत किया है, उन चोरों को, उन डाकुओं को, उन गद्दारों को, उन एजेंटों को कि जिनके ऊपर इन्हीं इदारों ने ये बारहा सबूत दिए और बारहा बताया गया कि इन्होंने मुल्क का पैसे की मनी लॉन्ड्रिंग की है, इन्होंने हजारों अरब रुपया मुल्क का चोरी किया है, इन्होंने इंडियन एजेंट को वीजे लगवा के पाकिस्तान में लाए हैं और इन्होंने जो एजेंट पकड़े गए उनको, अगर इमरान खान ने आवाज उठाई फलस्तीन के मुसलमानों के लिए कि उन पे जुल्म हो रहा है, तो अगर किसी को तकलीफ थी इस बात से और वो गुलाम बनकर उनकी पॉलिसियों पे चलने के लिए हमारे टैक्स के पैसे में बैठा हुआ है, तो वो ये सोच ले, वो ये समझ ले कि इस कौम का बच्चा, इस कौम की बच्ची, नौजवान, बुजुर्ग, वो अपना खून भी देने को तैयार है इस कौम के लिए, इस कौम के लिए। और बहैसियत मुसलमान हमारे पे फर्ज है कि हम किसी भी मुसलमान के साथ अगर दुनिया के किसी कोने में भी जाती होगी तो हम उसकी आवाज उठाएंगे। आज 36,000 ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, इतनी जुर्रत नहीं है कोई बात कर ले, ये शर्म का मकाम है। हम इस्लाम के नाम पे बने हैं, ये मुल्क कलमे के नाम पे बना है और आज इस मुल्क से आवाज नहीं उठाई जा रही क्योंकि हमारे जो इधर बिठाए हुए मैंडेट चोरी किए हुए ये लोग जिनको मुसन्नत किया गया है बार बार पाकिस्तान पे, और आज पाकिस्तान को यहाँ तक लाने में और खड़ा करने में उनका किरदार है, आज वो दोबारा हमारे ऊपर आ रहे हैं और उनका या तो पैसा वहां पर है या उनकी कमजोरी है उनके पास। और हमेशा कमजोर लोग कभी आवाज नहीं उठा सकते, आवाज वो उठा सकते हैं जो आजाद हो, ज़हनी तौर पर भी, जिस्मानी तौर पर भी। इमरान खान साहब आपकी तरफ देख रही है, हम सलाम करते हैं आपकी जुर्रत को, आपकी हिम्मत को और आपकी मुहिब्बुल वतनी को कि आज भी आप पाकिस्तान को नुकसान नहीं देना चाहते, आज भी आप कॉल नहीं कर रहे। इतना बदतरीन पाकिस्तान की तारीख की धांधली, बल्कि धांधली क्या कहूंगा, मैं तो कहूंगा कि ये तो बिल्कुल आंखों में मिर्चें डाली है इन्होंने, उसके बावजूद ये कौम चुप है क्योंकि आप कॉल नहीं दे रहे। और आपकी कॉल ना देने की वजह यह है कि आप हमारे बच्चों का एहसास कर रहे हैं, आप इस मुल्क का एहसास कर रहे हैं, आप इस कौम का एहसास कर रहे हैं, वरना इनके पास कोई जवाब नहीं है कि आज ऐवानों में बैठकर ये मैंडेट चोरी करके बगैर अवाम के वोट के ये बर्जुमान है उन कुर्सियों के ऊपर, जिन कुर्सियों पर तो दूर की बात है इनको तो जेलों में होना चाहिए था। और वो लोग जो इनको जेलों में डालने के बजाय उन कुर्सियों में बिठा के सलूट कर रहे हैं, सलाम कर रहे हैं, मैं उनको भी एक पैगाम देना चाहता हूं कि मैं तो इस वास्ते चुप हूं कि तमाशा न बने, मैं तो इस वास्ते चुप हूं कि तमाशा न बने। तुम ये समझते हो मुझे तुमसे कोई गिला ही नहीं, खुदा के लिए जागो, अपनी गलती को मान लो, अपनी इस्लाह कर लो। अपनी इस्लाह अगर नहीं करोगे तो खुदा की कसम आने वाली नस्लें माफ नहीं करेंगी हमें, न इस जान माफ करेंगी और उस जान भी हमने जवाब देना है, अल्लाह को भी जवाब देना है और अल्लाह की मखलूक को भी जवाब देना है। क्या जवाब देंगे हम, क्या जवाब है हमारे पास इन सब चीजों का जो हमने की है, ये जो हो रही है इस मुल्क में और हम उसको देख रहे हैं, तो इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है। ये सारे केसेस तफसील के बारे में इसलिए नहीं जाऊंगा कि पूरे पाकिस्तान के हर लोगों को पता है कि ये केसेस क्या है। तोशाखाना में इमरान खान ने कोई इलीगल काम नहीं किया और इमरान खान उसमें जेल में है, जबकि इसी तोशाखाना में इलीगल तौर पे जो गाड़ी आप निकाल नहीं सकते वो ये दोनों जरदारी और नवाज शरीफ निकाल चुके हैं, वो बाहर फिरे हैं, एक जो सदर बना हुआ है, एक जो है वज़ीर आज़म बना हुआ है, ये हालत है, और एक दूसरी जो है वो गाड़ी निकलवा के वज़ीर आला बनी हुई है, ये हालत चल रही है। आज कौम जाग चुकी है और जो लोग ये समझते हैं कि कौम को पता नहीं है या कौम समझती नहीं है या ये भेड़ बकरियां, ये अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं, ये अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं। मैं आपकी सब लोगों की जो इस सिस्टम के अंदर इस चीज के फैसिलिटेटर हैं उनकी फैमिली को रिक्वेस्ट करता हूँ, उनके बच्चों को, रिश्तेदारों को, उनकी बीवियों को, माओ को, बहनों को कि आप इनके साथ बैठे उनसे पूछें, दलाइल पर पूछें कि आपके पास कोई एक जवाब है, ये क्या हुआ, किस तरह हुआ, किसने किया, कैसे किया और क्यों किया, कोई जवाब नहीं है इसके ऊपर,
کوئی جواب نہیں ہے اس چیز کا کسی کے پاس. ہاں اگر صرف یہ والی بات ہے کہ وہ ہمارے ایک اردو کے ہمارے ٹیچر سے فخر سلیمانی صاحب ایک بات کہتے تھے کہ اتو لکھیاں 4 کتاباں پنجواں لکھا دگا 4 کتاباں کوئی نہ کیتا دگے کیتا سیدھا تو دگا وہاں سے یہاں بھی آ سکتا ہے اور یہاں سے وہاں بھی جا سکتا ہے. یہ دگے کے فاصلے نہیں چلنے والے کیونکہ یہ دگا آج یہاں ہے کل وہاں ہو سکتا ہے اور کل وہاں ہے تو آج یہاں ہو سکتا ہے. اس لیے ہم نے اصولوں پہ چلنا ہے. ہم نے اس ملک کے آئین کے مطابق چلنا ہے. اس ملک کے قانون کے مطابق چلنا ہے. اس ملک کے ہمارے آئین کی پاسداری ہمارے اوپر فرض ہے. ہم نے وہ کرنی ہے. اس ملک میں قانون کی بالادستی قانون کا عمل درآمد ہمارے پہ فرض ہے. ہم نے وہ کرنا ہے نہ کہ ہم نے ڈرا کے دھمکا کے جیلی FIR کر کے وسائیت کر کے جیلی بچے کاٹ کے ظلم کر کے جبر کر کے ٹارچر کر کے لوگوں کے منہ بند کر رہے ہیں. کتنے لوگوں کے منہ بند کر لو گے؟ کتنے لوگوں کے منہ بند کر لو گے؟ لیکن یاد رکھیں کہ ظلم ایک وہ چیز ہے کہ جب ظلم کے خلاف آواز اٹھتی ہے اور جب ظلم کا خاتمہ ہوتا ہے تو فرعون کی مثال بھی سامنے پڑی ہے. یہ تکبر، یہ ظلم، یہ لاقانونیت، یہ فسطائیت، یہ ہمارے دلوں میں نفرت پیدا کر رہی ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچوں میں ہماری قوم نسلوں میں کچھ لوگوں کی وجہ سے نفرت پیدا ہو ان اداروں کے خلاف جو ہمارے ادارے ہیں ہمیں عزیز ہیں. مجھے دکھ ہے اس بات کا، افسوس ہے اس بات کا کہ کچھ لوگ اپنے ذاتی مفاد کی وجہ سے ان نفرتوں کو محسوس نہیں کر رہے، یا اگر محسوس کر بھی رہے ہیں تو اپنے ذاتی انٹرسٹ کی وجہ سے اس کے اوپر آنکھیں بند کر رہے ہیں. اور ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ میں بتاؤں آپ کو، میں اتنا عرصہ جو مفرور رہا ہوں تو اس میں میرا ایک بیٹا ہے ابھی 12 سال کا، اس کا 11 سال کا ہوگا، کیونکہ میں نے تو لمبی مفروری گزاری ہے. میں تو 9 مئی سے ہی پہلے والا ہوں. اور میں اگر چپ ہوں تو اس لیے چپ ہوں کہ یہ ملک میرا ملک ہے. مجھے عمران خان نے ایک تربیت دی ہے، مجھے ایک تربیت میرے والد نے دی، میری والدہ نے دی. ایک تربیت سیاسی طور پر مجھے عمران خان نے دی، اور وہ یہ ہے کہ اس ملک کے ادارے ہم سے زیادہ ضروری ہے اس ملک کے لیے. اس تربیت کی وجہ سے میں تو منہ نہیں کھول رہا. لیکن یہ 9 مئی کیا ہے اور یہ 9 مئی کیسے ہوا، کس طرح ہوا؟ اگر میں نے منہ کھول لیا تو میں 9 مئی سے پہلے والا ہوں. اس 9 مئی سے پہلے بھی وہ اقدامات کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی جس کے 9 مئی کیا گیا. میں پوچھتا ہوں IG پنجاب صاحب سے کہ میرے میں پرچے کاٹنے میں تو بڑی آپ تیزیاں دکھا رہے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ فیصل آباد میں رانا ثناء اللہ کے گھر تو لوگ نہیں پہنچ سکے، ISI کے ہیڈکوارٹر میں پیسے کیسے پہنچے ہیں وہ؟ آپ جواب دیں گے اس کے، آپ جواب دیں، آپ کو جواب دینا پڑے گا. اور یہ ادارے پوچھے جو بچے میرے پہ کاٹ رہے ہیں، میں علی خان میں بیٹھا ہوں، بچہ میرے پہ کاٹ دیا فیصل آباد کا، ہماری یونیورسٹی پہ کاٹ دیا فیصل آباد کا، وہ اسے کیوں نہیں پوچھتے کہ تمہاری پولیس رانا ثناء اللہ کے گھر کو تو پروٹیکٹ کر سکتی تھی، ہمارے والے کو کیوں نہیں کیا؟ یہ پورا ایک پلان ہے. کور کمانڈر ہاؤس تک عوام پہنچ گئی، کسی نے ان سے یہ نہیں پوچھا کہ السلام علیکم یا وعلیکم السلام. آرام سے وہ جا رہے ہیں واک کرتے ہوئے جیسے ریس کورٹ گارڈن میں ایوننگ واک کرنے آئے ہوں. عمران خان کو کہا کہ آؤ پیشی پہ حاضر ہو جاؤ ورنہ تمہیں ہم گرفتار کر لیں گے. اور جب پیشی پہ ہم اس کو لے کے آئے تو ہمیں اسلام آباد میں غصے ہی آنسو گیسوں کی بارش کر دی ہمارے اوپر. بلا بھی خود رہے ہو، نہ ہو تو گرفتار بھی خود کر رہے ہو، اور آنے پر آنسو گیس بھی اوپر برسا رہے ہو. یہ کوئی چھپی چھپائی باتیں نہیں ہیں. خدا کے لیے ہمارے صبر کا مزید امتحان مت لو، ہمارے ذات کا مزید امتحان مت لو، اصلاح کرو. وہ میرا چھوٹا بیٹا مجھے کہہ رہا تھا، میں فون کرتا تھا کبھی کبھی اس کو، تو مجھے فون پہ مجھ سے یہ نہیں پتا کہ تم کیسے ہو بابا، تم کیسے ہو. وہ مجھے کہہ رہا تھا بابا عمران خان کو نہیں چھوڑنا. کیا بات ہے. میں گھر جا رہا ہوں، موبائل ایکسس ہمارے پاس تھی، عمر بھائی بیٹھے ہیں، ہماری رات 3 گھنٹے باتیں ہوتی تھی، زوم میٹنگ بھی ہوتی تھی. لیکن میں گھر فون کام اس لیے کرتا تھا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میرے بچے یا وہ کچھ فیل کرے اور وہ یا میں کمزور ہو جاؤں یا
وہ کمزور ہو گئے. لیکن میں جب بھی کال کرتا تھا وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ بابا عمران خان کو نہیں چھوڑو. میرا نہیں پوچھتا تھا کہ کیسے ہو, کہاں ہو, بابا کب آؤ گے. وہ کہہ رہا تھا عمران خان کو نہیں چھوڑنا. میری بیوی, مجھے کلمہ نصیب نہ ہو کہ میری بیوی مجھ سے لڑتی تھی کہ عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کے لیے کیا کر رہے ہو تم لوگ, اور میں خود مفروض ہو چکا ہوں. وہ مجھ سے یہ سوال کرتی ہے کیا کر رہے ہو تم. ابھی بھی میں ان سے ملتا ہوں, مجھے کہتی ہے کہ عمران خان کے لیے کیا کر رہے ہو, کیا کرو گے. تو میں اسے کہتا ہوں کہ عمران خان جب کہے گا جو کرنے کو انشاءاللہ سب سے پہلے میں کروں گا, سب سے پہلے میں کروں گا. عمران خان حکم کرے گا یہ کرنا ہے تو پہلا ہاتھ انشاءاللہ میں وہ کروں گا. لیکن جب عمران خان جیسے کہے گا, میری یہ گزارش ہے کہ مزید تو قوموں کی, ماؤں کی, بہنوں کی, بچیوں کی, بزرگوں کی بددعائیں ہی آپ کو لے لیں گی, مت اور بددعائیں, کیونکہ اس بددعا سے نقصان ہمارا ہے. ہمارا کوئی بھی ادارہ کمزور ہوگا تو ہمارا ملک کمزور ہوگا, ہمارا ملک کمزور ہوگا تو ہم کمزور ہوں گے. بات دیتا ہوں کہ آپ کو جو خواب تھا کہ میری قوم جاگ جائے, آپ کی قوم